अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ तहमीन आशिक। तमाम वो लोग जिन्होंने पिछला व्लॉग नहीं देखा, सबसे पहले वो लोधरा का जहेज से मुतल्लिक पिछला व्लॉग देखेंगे, उनको बैकग्राउंड समझ आ जाएगा। और आज का जो फॉलो अप स्टोरी है वो कुछ इस तरह से है। मैं चीदा चीदा मेन बातें आपसे शेयर कर लेती हूँ। जहेज में 1 to 5 ना देने पर दुल्हा बारात लेकर ना आया। दुल्हन के वालिद ने बहुत समझाया, तरले भी डाले, लेकिन इस कहानी का ड्रॉप सीन हो गया। इस वाक़े का ड्रॉप सीन ये हुआ कि दुल्हा और इसकी फैमिली ने खामोशी तोड़ दी है। पहले हम सिर्फ दुल्हन वाली साइड की बात सुन रहे थे, लेकिन अब हम दुल्हा वाली साइड की बात भी सुनेंगे और आपके सामने भी रखेंगे। अपनी साइड की हकीकत खोलकर सामने रखते हुए उन्होंने कहा कि जो आपको सुनने में ये लग रहा है कि दुल्हा वाले बड़े जालिम हैं, बड़े फिरौन मिजाज के लोग हैं, ऐसा नहीं है। दुल्हन वालों ने हमारे साथ हाथ कर दिया है। हम जालिम लोग नहीं हैं, बल्कि दुल्हन वाले जालिम हो गए हैं। इन्होंने हमें मना किया था बारात लेकर नहीं आना। हम तो इल्तजा ही करते रह गए कि हमें बारात लाने दें, हम बारात लाना चाहते हैं, हमारी इज्जत खराब होगी, पर ये नहीं माने। मलबा सारे का सारा हम पर डाल दिया कि हम 1 to 5 की वजह से बारात लेकर नहीं आए। ऐसी तो बात बिल्कुल है ही नहीं। बेसिकली इनकार की वजह यह है कि कुछ नाजायज शराइत इन्होंने हमसे मनवाना चाहिए, जिस पर हमने ये कहा कि ये बातें नाजायज हैं। ये बातें इस टाइम की नहीं है, ये बातें पहले की थी, मगर आप तो मान ही नहीं रहे। इस पर ये सारा वकुआ बना। सच्चा कौन है, झूठा कौन है, आज के व्लॉग में मैं आपके सामने स्टेटमेंट्स रखूंगी, वो बातें बताऊंगी, तस्वीर का दूसरा रुख भी दिखाऊंगी। निकाह हो भी गया, बारात जो यहाँ आनी थी यहाँ की बजाय कहीं और चले गई और वहां निकाह भी हो गया, पड़ा गया। ये मामला क्या है और जिस जगह पर निकाह हुआ, जहां पर बारात लेकर गए, वो खानदान कौन है, वो लड़की कौन है, वो रिश्ते में क्या है और अर्जेंटली कैसे अरेंज हो गई, ये सब मैं आपको आज के व्लॉग में बताऊंगी। बैकग्राउंड आपको देखना है तो आप मेरा लास्ट व्लॉग देखेंगे। दुल्हा का नाम जनाब इसमें एहतशाम था। एहतशाम साहब दुल्हा 4 माह पहले बताते हैं हमें एहतशाम के 4 माह पहले ये रिश्ता फाइनल हुआ था और इस रिश्ते को हमने देखा था एक रिश्ते वाली आंटी गुड्डी के जरिए से। उन्होंने ये रिश्ता दिखाया, हमने कबूल किया और फिर ये रिश्ता डन हुआ। दुल्हा के जो वालिद हैं उनका नाम है शाहिद सलीम साहब। शाहिद सलीम साहब कहते हैं कि जब रिश्ता पक्का हुआ था तो कोई डिमांड नहीं थी, ये शौक इनके थे, हमारे कोई शौक नहीं थे कि जहेज दे दो, लिस्टें दे दो, ये दे दो, वो दे दो। ये सारे शौक इनके थे। ये कहते थे कि हमारी बेटी है, हम अपने शौक से इसको सामान देना चाहते हैं और जो कुछ भी ये देना चाह रहे थे, जो लिस्टों की बातें कर रहे हैं, वो सब इनकी अपनी हाथ की बनी हुई चीजें हैं। हमने कोई डिमांड नहीं की। ये हमें कहते थे जिस दिन से बच्ची पैदा हुई हम तब से सामान को जमा कर रहे हैं क्योंकि हमारा ये शौक है। तो पहली बात तो ये क्लियर हुई कि ना हमारी डिमांड थी, ना हमने इनको फोर्स किया था। 9, 10, 11 मई ये डेट्स रखी गई थी शादी की। कहते हैं कि सलामी में हमने अपने दामाद को 1 to 5 अप्लाइड 4 देना है। हमने कहा ये क्या बात हुई, ऐसी कोई डिमांड नहीं है भाई, ऐसी किसी चीज की जरूरत नहीं है। लड़की वालों ने कहा था कि ये हमारा शौक है, हमें करने दें, हमें अपने शौक को पूरा करने के लिए आपसे इजाजत की जरूरत नहीं है। तो मैंने कहा था कि भाई इन चीजों की भी जरूरत नहीं है। ये बात मैं कर रही हूँ लड़की वाले और लड़के वाले जो आपस में बातचीत कर रहे हैं। शाहिद सलीम जो कि लड़के के वालिद हैं, वो कहते हैं कि मैं एक सरकारी मुलाजमत से रिटायर्ड अफसर हूँ, मेरे घर गाड़ी भी है, मेरा घर भी है, मेरे पास 4 आने भी है, स्टेटस भी है, तो मुझे इन चीजों में कोई दिलचस्पी नहीं है, ना हमें इन चीजों की जरूरत है। बस हमें इज्जत से बेटी दे दें, हम ब्याह कर अपने घर अपनी इज्जत बनाकर लेकर आएंगे। अच्छा, अब मैं वकूए पर आ रही हूँ। शाहिद साहब ये भी कहते हैं, लड़के के वालिद, दुल्हा के वालिद कहते हैं दोपहर 10 मई को बारात का फंक्शन था। दुल्हन के वालिद की कॉल आई है उस टाइम जब हम सेहराबंदी कर रहे थे। तो उन्होंने मुझसे पूछा है कि हाँ जी क्या प्लान है। तो गुलाम मुर्तजा को मैंने ये जवाब दिया जो कि दुल्हन के वालिद हैं। मैंने कहा जी हम सेहराबंदी कर रहे हैं, बस सेहराबंदी करके तो हम निकलते हैं, इंशाल्लाह आपके पास आ रहे। तो मुझसे पूछा कि मौलवी का अरेंजमेंट कर लिया है। मैंने कहा बिल्कुल मौलवी का अरेंजमेंट कर लिया है। फिर इन्होंने कहा कि फिर आप मौलवी को अपने ये बता दें कि 10 तोले जेवर, 10 मरले का प्लॉट और 5,000 रुपए महाना जेब खर्च निकाह नामे के अंदर कॉलम में लिखा जाएगा। आप मौलवी को बता दें। मैं इनकी बात सुनकर हक्का बक्का रह गया हूं कि ये क्या बात कर रहे हैं, क्योंकि ऐसी कोई बात पहले तो हुई नहीं।
تو پھر یہ کیوں ایسا کہہ رہے ہیں؟ جس پر یہ جواب دیا گیا کہ نہیں، یہ ہم نے لکھوانا ہے، آپ مولوی کو بتا دیں تاکہ اس کو پتا ہو کہ اس نے کیا کیا نکاح نامے میں لکھنا ہے۔ ہم نے کہا یہ تو شرط والی بات ہو گئی، تو شرط والی تو کوئی ڈسکشن ہماری اس سے پہلے نہیں ہوئی غلام مرتضیٰ، یہ آپ کیسی باتیں کر رہے ہیں؟ تو پھر انہوں نے کہا کہ یہ جو ہم نے کہا یہ پورا ہوگا تو نکاح ہوگا تو بارات آئے گی، نہیں ہوگا تو بارات بھی نہ آئے۔ میں نے جواب دیا ہمارے ہاں تو 5,000 چل رہا ہے اور ہم اسی رواج کو، اسی رسم کو لے کر چلیں گے اور 5,000 ہی ڈن ہے۔ لڑکی کے دلہن کے والد نے کہا کہ یہ سب کچھ نکاح نامہ میں حق مہر کے طور پر لکھنا ہے، اگر آپ نے لکھنا ہے تو آپ بارات لے کر آئیں، اگر آپ نے نہیں لکھنا، آپ کا ذہن نہیں مان رہا، میں بولی جا رہا ہوں آپ مان نہیں رہے، تو پھر آپ میرے گھر بارات لے کر مت آئیں، کوئی ضرورت نہیں ہے اور ہمیں اب آپ کا انتظار بھی نہیں ہے۔ فون کٹ۔ دلہا کا جو والد تھا بڑا حیران اور پریشان ہوا، چونکہ برادری تو کٹھی ہوئی تھی، سہرا بندی چل رہی تھی، تو انہوں نے کیا کیا، تمام برادری والوں کے مین بڑے لوگوں کو بٹھایا اور ان کو بتایا کہ یہ کچھ ہو گیا۔ اس کے بعد دلہا کے جو تایا ہیں ان کا نام ہے محمد شمشاد صاحب۔ شمشاد صاحب نے کہا میں بات کرتا ہوں۔ انہوں نے کال ملائی غلام مرتضیٰ کو جو کہ دلہن کے والد ہیں، کال کر کے کہا کہ اس طرح کی تمام چیزیں پہلے طے کی جاتی ہیں، آپ این بارات کے ٹائم یہ بات کر رہے ہیں، اگر آپ کے دل میں یہ باتیں تھیں تو آپ پہلے طے کر لیتے ہمارے ساتھ، کم از کم اس ٹائم بدمزگی نہ ہوتی یا بحث نہ ہوتی، آپ ہمیں بارات لانے دیں اور اس موقع پر اس خوشیوں کے ٹائم کو بدمزگی میں تبدیل نہ کریں۔ غلام مرتضیٰ نے جواب دیا آپ لوگوں کے پاس سارا کچھ ہے، آپ لوگوں کے پاس پلاٹ بھی ہے، آپ لوگوں کے پاس زیور بھی ہے، پوری حیثیت آپ لوگ رکھتے ہیں، آپ لوگ یہ سب کچھ حق مہر میں لکھیں گے۔ اس پر شمشاد نے کہا کہ آپ ہمیں بارات لانے دیں، کہتا ہے نہیں لانے دینی۔ پھر میں نے کہا کہ چلے ہم بارات لے کر نہیں آتے، ہم فیملی کے بڑے بڑے لوگ آ جاتے ہیں آپ کے پاس، مل کر بیٹھ جاتے ہیں، کوئی باہمی گفتگو کر لیتے ہیں، کوئی حل نکال لیتے ہیں، کوئی اجتماعی رائے کے مطابق کوئی گنجائش بنا لیتے ہیں، یعنی آپ 10 تولے زیور کہہ رہے ہو، 10 مرلے کا پلاٹ کہہ رہے ہو، مل بیٹھ کے کوئی تھوڑا اوپر نیچے کر کے گنجائش بنا کے کچھ طے کرتے ہیں اور اس رشتے کو چلنے دیں۔ اس کا جواب غلام مرتضیٰ نے یہ کہا کہ 10 مرلے کا پلاٹ نہیں، 10 تولے زیور نہیں تو تم بھی نہیں اور احتشام بھی نہیں اور نہ یہ شادی، بات ختم تو ختم۔ اب دلہا کے جو والد ہیں ان کا نام میں نے آپ کو بتایا کہ شاہد سلیم ہے۔ شاہد سلیم صاحب کہتے ہیں میرا ایک سالہ ہے جس کا نام ہے محمد غفور، اللہ نے غفور کو بڑی فرمانبردار اولاد دی جن میں ایک بچی مجھے بڑی پسند ہے، وہ بچی جوان بھی ہے، شادی کے قابل بھی ہے۔ میں نے اپنے سالے کا غفور کا ترلا کیا، میں نے کہا یار میری عزت داؤ پہ لگ گئی ہے، میری عزت بچاؤ۔ بارات تیار کھڑی ہے اور آگے سے یہ جواب آ گیا میں اس بارات کو تمہارے گھر لے آتا ہوں، اپنی بیٹی کا رشتہ مجھے دے دو۔ پھر میری بیوی جو کہ غفور کی بہن لگی، اس نے بھی کہا کہ غفور بھائی اس ٹائم ہمیں کندھے کی ضرورت ہے، ہم بدمزگی نہیں ڈالنا چاہتے، بدشگری نہیں ڈالنا چاہتے، بارات تیار ہے، میں آ رہی ہوں اپنی بیٹی کو بہو بنانے کے لیے۔ جس پر میرے سالے نے یعنی غفور نے کہا کہ آپ آئیے میرے گھر کے دروازے کھلے ہیں۔ پھر یہ بارات جو جانی تھی غلام مرتضیٰ کے گھر، یہ بارات گئی میرے سالے کے گھر یعنی غفور کے گھر، ہم وہاں پر گئے، نکاح کیا اور الحمدللہ ہماری بارات میں بدشگونی نہیں پڑی۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ ایک سٹوری وہ تھی جو لڑکی والوں نے سنائی تھی، اپنی رائے دی تھی، ایک سٹوری وہ ہے جو لڑکے والوں نے سنائی ہے، اپنے بارے میں بتایا ہے کہ میرے ساتھ یہ ہوا، میرے ساتھ یہ ہوا، دونوں تصویر کے رخ آپ کے سامنے رکھے۔ اب سب سے امپورٹنٹ چیز میں نے آپ کو کل کے ویلاگ میں بتائی تھی، کہتے تھے کہ ہمارا جہیز ان کے پاس ہے، یہ کہتے ہیں کوئی جہیز نہیں ہے، چلو بھاگو یہاں سے۔ تو جہیز کی ڈیٹیلز کچھ اس طرح سے ہیں کہ جہیز کا بھی انہوں نے یعنی لڑکی والوں نے ہمارے اوپر الزام لگایا ہے، ایسا کچھ نہیں ہے جو کچھ یہ میڈیا والوں کو بتا رہے ہیں، بلکہ بات کچھ اس طرح سے ہے کہ انہوں نے جہیز واپس لینا ہے، اس چیز کی ڈیمانڈ انہوں نے ہمیں کل کی ہے، اور کل جب ڈیمانڈ کی ہے ہم نے کہا لے جائیں۔ پھر یہ ایس ایچ او متعلقہ ایس ایچ او کے ہمراہ آئے ہیں، اچھی بچی جو سامان کی انہوں نے ہمارے گھر پہنچائی تھی مہندی والے دن، وہ تمام ہم نے ایس ایچ او کی موجودگی میں، پولیس کی موجودگی میں ان کے ہینڈ اوور کیا ہے، یہ لے کر چلے گئے ہیں، اور جو ہم نے لڑکی کو دیا تھا وہ سامان بھی ہم نے ان سے وصول کر لیا ہے۔ اب ہمارا ان کا لین دین آپس میں کسی قسم کا کوئی نہیں ہے۔ یہ سارے کا سارا وقوع اور دونوں خاندانوں کی سائیڈ کی اصل حقیقت ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔
میں ایک بات آج کے ویلاگ میں ذاتی رائے کے طور پر یہ کہنا چاہوں گی، یہ میری ذاتی رائے ہے، رشتے کبھی حق مہر سے نبھے نہیں اور رشتے کبھی حق مہر سے بندھے نہیں جاتے۔ زیور کے ساتھ زندگی گزرتی نہیں ہے اور 10 مرلے کا پلاٹ شوہر بنتا نہیں ہے۔ لہٰذا رشتوں کو دل سے عزت کے ساتھ سنسیئرٹی کے ساتھ نبھایا جائے تو امید کی جا سکتی ہے کہ زندگی بہترین گزرے گی۔ میں نے ایسے کیسز دیکھے ہیں جس کے اندر حق مہر لڑکی کی جانب سے رکھوایا گیا 5 مرلے، شادی کے ٹھیک 5 ماہ کے بعد لڑکی کو قتل کیا، لڑکی کے باپ کو فون کیا آؤ بیٹی لے کے چلے جاؤ، کون سا حق مہر؟ تو ایسے حق مہر کو آگ لگانی ہے جہاں بچی کی زندگی نہ رہے۔ تھینک یو۔